हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू टेक्नोक्लॉड्स NumPy ट्यूटोरियल्स। आज हम लीनियर अलजेब्रा कैलकुलेशंस यूजिंग NumPy देखेंगे। इसको सीखेंगे कि लीनियर अलजेब्रा की जो कैलकुलेशंस है वो कैसे करते हैं। लीनियर अलजेब्रा में आपको पता ही है ज़्यादातर वेक्टर और मैट्रिसेस का काम होता है। तो इसमें जो है वो मैट्रिक्स और मैट्रिसेस और वेक्टर्स वगैरह का हम किस तरह से उनको कैलकुलेशन करते हैं। तो इसमें से हम आज आज की हम वीडियो में जो आज हम सीखेंगे वो है मैट्रिक्स की कैलकुलेशंस। ठीक है, मैट्रिक्स कैलकुलेशंस में क्या है इसको हम सॉल्व करेंगे। मैट्रिक्स को सॉल्व क्या करते थे ना पहले आप अपने वो पार्ट 1 और पार्ट 2 के मैथ में, और इसी तरह से ये सिंपल ये जो मैथ है आपको पढ़ाया जाता है, ये सिर्फ पार्ट 1 पार्ट 2 के लिए नहीं है, ये आगे बड़ा इसका काम है। ये जो ये जो आप डेटा एनालिसिस करते हैं ये बेसिकली आपको इसकी बेसिस पढ़ाई जा रही होती है। ठीक है, और इसका एडवांस फील्ड में जो है ये लीनियर अलजेब्रा की बहुत वास्ट एप्लीकेशंस हैं इंजीनियरिंग में और एडवांस स्टडीज़ में। ठीक है, हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, इनका डॉट प्रोडक्ट लेंगे, मैट्रिक्स का डॉट प्रोडक्ट लेंगे, उनका इनर प्रोडक्ट लेंगे, आउटर प्रोडक्ट लेंगे। ठीक है, और डिटर्मिनेंट चेक करेंगे, उनका डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स का निकालते थे ना आप। और इसमें ये बड़ा लंबी लंबी कैलकुलेशन होती थी और बाज़ का तो दिमाग थक जैसा कहते थे, सर ने ये क्या दे दिए। ठीक है, ये क्यों निकलवा रहे हैं सर, इन्वर्स निकालेंगे। ठीक है, मैं कहता होता था ये मैट्रिक्स जो है ये इसका इन्वर्स पता नहीं सर, क्यों इसको इन्वर्स क्यों निकलवाना चाहते हैं, इसका ये करता क्या इन्वर्स, हमें तो ये नहीं पता होती थी। तो डेटा एनालिसिस और डेटा मैनिपुलेशंस में ये NumPy और मैट्रिक्स और लीनियर अलजेब्रा बड़े काम की चीज़ें हैं। ठीक, फिर जो डायगोनल मैट्रिक्स जो हैं इनको इनके एलिमेंट्स को जो है सम इनका किस तरह से निकालते हैं उसको ट्रेस कहते हैं यहाँ पे। ठीक है जी, तो मैं एक चलें जी, अब हम डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं। डॉट प्रोडक्ट निकालने के लिए सबसे पहले आपको दो अरेज चाहिए। आप अरे 1 ले लें, NP डॉट अरे, और यहाँ पे एक अरे डाल दें। आप इसको कोई भी इसका जो है वो निकाल लें, आप उसको 9 8 9 8 7 इस तरह से, और अरे 2 ले लें आप, NP डॉट। जब हम आगे जाके डेटा साइंस की वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इनकी जो है एप्लीकेशंस रियल लाइफ में वो जब समझ आ जाएगी तो आप जो है वो बड़े खुश होंगे कि वाह ये तो बड़ी मज़े की चीज़ें थी जो हम पढ़ते रहे। ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा साइंस में हम आगे जाके बाकायदा ऐप्स बनाएंगे और बहुत सारी वीडियोस हम अपलोड करेंगे, आपको सारी डेटा साइंस समझाएंगे इसमें। ठीक है, तो डॉट प्रोडक्ट जो है, आइए डॉट प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं। डायरेक्ट ही मैं प्रिंट लेता हूँ इसका। ठीक है, डॉट प्रोडक्ट ताकि आपका वक्त भी बचता रहे, हम डायरेक्ट ही आपको चीज़ें समझाएंगे, हम आपको इधर उधर की बातें नहीं करेंगे ताकि आपका वक्त ज़ाया ना हो। NP और NP का फंक्शन है, इसको डॉट कहते हैं। ठीक है, और इसमें आप अरे देंगे, इसमें आर्डर जो है वो भी ज़रूरी, आपको पता ही है, एक अरे का दूसरे अरे के साथ आर्डर जो है ये डॉट में तो इतना वो इक्वली होता है, लेकिन दूसरी जो इनर और आउटर प्रोडक्ट्स होती हैं उसमें डिफरेंस आता है। तो ये डॉट प्रोडक्ट आएगा, इनका दो मैट्रिक्स हैं, ये दो वेक्टर्स हैं, इनका डॉट प्रोडक्ट है। अब 2 डायमेंशनल रेज भी हो तो भी उनका डॉट प्रोडक्ट, जैसे एक मैट्रिक्स होता है ना 2x3 का या 3x3 का या 4x3 का, तो उनका डॉट प्रोडक्ट भी आप निकालते होते थे। ये तो इसको निकालें, ये देखें सिंपल है। इसमें उसने क्या करेगा, ये डॉट प्रोडक्ट आपको पता ही है कि उसने क्या करना है कि 1 को जो है वो पहले 6 से ज़रब देनी है, सॉरी 9 को 6 से ज़रब देनी है। ठीक है, जो 1 एलिमेंट है, पहला एलिमेंट जो बेसिकली है, उसको 9 को 6 से ज़रब देगा, 9 को 6 के साथ, फिर क्या करेगा, ये जो 8 इसको 5 के साथ ज़रब दे के, और फिर 7 को 4 के साथ मल्टीप्लाई करके इनको ऐड करके आपको दिखाएगा इसका रिज़ल्ट। ठीक है, तो अगर आप इसको यहीं पे आप पहले कर लें 9, सॉरी इसको यहाँ पे करके देखें, 9 मल्टीप्लाइड बाई 6 प्लस आएगा
8 ملٹیپلائڈ بائی 5 پلس آئے گا 7 ملٹیپلائڈ بائی 4. یہ ڈاٹ پروڈکٹ ہے اس کا. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے یہ کس کے ایکول ہو جائے گا، اس کو آپ کیلکولیٹ کر لیں یہاں پہ. تو ہم کیلکولیٹ نام پائی سے کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ 122 ڈاٹ پروڈکٹ اس کا آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور اس کو اگر آپ ایسے دیکھنا چاہتے ہیں اپنے رزلٹ کو جو آپ نے بنایا ہے، تو یہ جو اوپر بنایا تھا نا آپ نے، یہ 9 6 اس کو آپ پرنٹ نکالیں تو یہ میرا خیال غلط ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح سے یہ میں نے بیسیکلی یہ والا رزلٹ آپ کو پرنٹ آؤٹ لگا دیا جو آپ نے مینولی کیا تھا. ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے یہ نام پائی نکال کے دیا آپ کو. تو دونوں کا جو رزلٹ ہے وہ ایک جیسا ہی ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ کس طرح سے بیسیکلی مینولی کیلکولیشن آپ کس طرح سے ہوتی ہے ڈاٹ پروڈکٹ کی. ٹھیک ہے، اب ہم انر پروڈکٹ دیکھتے ہیں. ڈاٹ پروڈکٹ آف 2 ڈائمینشنل ارے کا اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو 2 ڈائمینشنل ارے کا بھی دیکھ لیں. ٹھیک ہے، اس میں ایک 2 ڈائمینشنل ارے لے لیں. بی آر جو ہے BRR1 جو ہے یہ ایک 2 ڈائمینشنل ارے ہوگی یہ. ٹھیک ہے، یہ آپ اس کو اس طرح سے ہی سمجھ لیں. 2 ڈائمینشنل ارے کا آپ کو پتہ ہی کیسے کریٹ کرتے ہیں. 1 ڈاٹ یہ اس طرح سے کریں گے اور کوما ڈال کے پھر ایک 3 4 5 یہ 2 ڈائمینشنل ارے اور BRR2. تو NP ڈاٹ ارے اس میں بھی آپ 2 ڈائمینشنل ایک ارے نکالیں گے. یہ اس کو 4 5 6 ڈال کے 7 8 9 اس طرح سے یہ ڈاٹ پروڈکٹ. اب اس کا ڈاٹ پروڈکٹ نکالیں تو اگر اریز کی جو ہے وہ ڈائمینشن ایک ہے تو آپ کو کوئی ایرر نہیں آئے گی. ڈاٹ پروڈکٹ آف 2 ڈائمینشنل ارے. ٹھیک ہے، کیا ہے یہ NP ڈاٹ ارے 1 BRR1 اور BRR2 یہ ہماری 2 ڈائمینشنل ارے تھی. تو ان کو آپ دیکھیں جی اس کا کیا نکلا، کیا کہہ رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ لائن اس میں جب بھی آپ نکالیں گے تو اس کو آپ نا ایکسس دیں گے. ٹھیک ہے، تو ایکسس دینے کے لیے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں آپ اس کے لیے 0 اور 1 جو ہے 1 ایکسس جو ہوتا ہے وہ ہاریزونٹل ہوتا ہے اور 0 ایکسس جو ہوتا ہے وہ ورٹیکل ہوتا ہے. یہ بات تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ نہیں. 1 2 اور اس میں ایکسس آپ دیں. ایکسس نہیں آ رہا، ہاں سوری کیا کہہ رہا تھا، دوبارہ سے اس کو دیکھیں. شیپس آر ناٹ الائنڈ. شیپ نہیں ہے بھائی، ایک کی ڈائمینشن جو ہے 1 ایکول ٹو ڈائمینشن 2 کے دونوں کی ڈائمینشن ایکول نہیں ہے. کیوں ایکول نہیں ہے، ہم نے تو ایکول کی تھی. یہ بھی ایک ویکٹر ہے، یہ بھی ایک ویکٹر ہے، اور یہ 2 ڈائمینشنل ارے کی تھی 2 × 3 اینڈ ہاں یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. یہ آپ کو ایک منٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی یہ آ گیا نا. یہ ایکچولی یہ لینئر الجبرا کا وہ ہے. میں اس میں تھوڑا سا مس گائیڈڈ ہو گیا تھا. اس میں لینئر الجبرا کا آپ کو پتہ ہی جو ڈاٹ پروڈکٹ ہے نا وہ کس طرح سے نکلتا ہے. تو یا تو 1 ڈائمینشنل ارے جو ہے اس کی کوئی بھی سائز اس کا نکل آئے گا. ٹھیک ہے، لیکن جو 2 ڈائمینشنل ارے ہے اس میں آپ کو ایک ارے جو ہے نا اس کی ڈائمینشن دوسری ارے کی ڈائمینشن کی الٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ایک کے جو روز ہیں دوسری کے اتنے کالمز ہونے چاہیے.
ٹھیک ہے، اس کی 2 روز ہیں تو دوسری کے 2 کالمز ہونے چاہیے اس طرح سے. پھر ڈاٹ پروڈکٹ نکلتا ہے. یہ لینئر الجبرا کی بیسک وہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ڈاٹ پروڈکٹ اس طرح سے نکلتا ہے 2 ڈائمینشنل ارے کا. اور اب جو ہے وہ ہم دیکھیں گے انر اور آؤٹر پروڈکٹ جو ہے. انر پروڈکٹ جو ہے پرنٹ لے لیں، پرنٹ کے ساتھ ہی اب دیکھیں آپ اس کو، تاکہ انر پروڈکٹ جو ہے وہ کیا آئے گا، این پی ڈاٹ انر کے نام سے. ٹھیک ہے، اے اور بی 2 ارے ہم فارورڈ کریں گے، اس کو پاس کریں گے، فارورڈ کریں گے کی بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے، انر پروڈکٹ ہوتا کیا ہے، اب اس کو اگر آپ مینولی یہاں سے میرے پاس ہوتا اگر تو میں آپ کو کیلکولیٹ کر کے دکھاتا. انر پروڈکٹ بیسیکلی ہے وہ ہوتا ہے کہ یہ سم آف دا پروڈکٹس آف دیئر کرسپونڈنگ انٹریز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، سم آف، اس کو کیسے کہیں گے، سم آف پروڈکٹس آف کرسپونڈنگ انٹریز، اس کو کرسپونڈنگ انٹریز کہیں گے، کرسپونڈنگ انٹریز. ٹھیک ہے، اس طرح سے. تو کس طرح سے، مطلب یہ جو یہ 2 کا ہم لے رہے ہیں نا، تو یہ اس طرح سے ان کا ملٹیپلائڈ کر کے ان کو سم بھی کر کے دکھائے گا. وہ تو یہ اس طرح سے ایک ایک کی ہے نا اپنے، یہ اس طرح 9 کو 6 5 اس طرح کرے گا. وہ کس طرح سے میں آپ کو مینولی آپ کو کیسے، اب میں اس کو سمجھا دیتا ہوں آپ کو. اس کو کرتے ہیں، اس کو پہلے رن کریں آپ. انر پروڈکٹ جو ہے، ہاں یہ اس طرح ہوا ہے کہ یہ جو 1 ڈائمینشنل ارے ہے، یہ اس کا جو ڈاٹ پروڈکٹ اور انر پروڈکٹ یہ ایک ہی ہوتا ہے 1 ڈائمینشنل ارے کا. ٹھیک ہے، یہ بیسیکلی سم آف کرسپونڈنگ انٹریز، یہ سم ہو رہا ہے کرسپونڈنگ انٹریز کا سم ہو رہا ہے. یہ کرسپونڈنگ ہے نا ایک دوسرے کے، کرسپونڈنگ انٹریز کے پروڈکٹ کا کیا ہو رہا ہے، سم ہو رہا ہے. تو ڈاٹ پروڈکٹ بھی یہی ہوتا ہے. تو 1 ڈائمینشنل ارے میں انر پروڈکٹ کی چینج نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو 2 ڈائمینشنل ارے میں کے لیے جو ہے وہ آپ ایک کریں کام، آپ یہاں پہ 2 ڈائمینشنل ارے اور لے لیں. تو یہ باہر جا رہا ہے تاکہ وہ آپ کے ویو خراب ہو رہا ہے. تو اس کو آپ کیا کریں، ایک ارے لے لیں. ایک ارے تو یہ لے لیا ہم نے اس کو، تاکہ چھوٹی چھوٹی کیلکولیشنز ہوں آپ کو سمجھا بھی سکوں گا ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ کیا کریں گے، 4 5 1 2 4 5، اس کو 3 کریں اور اس کو 6 کر لیں، 7 8. ٹھیک ہے، اور اس کو اندر سے یہ جو ہے یہ 2 ڈائمینشنل ارے 2 ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کا جو ہے اب ہم نے کیا لینا ہے، پرنٹ آف کیا کریں گے، اس کو ہم نے لینا ہے، ہم لے رہے تھے انر پروڈکٹ 2 ڈائمینشنل ارے کا. تو اس کو این پی ڈاٹ انر کریں گے آپ، تو BRR1 پاس کریں گے اور BRR2 پاس کریں گے. اب یہ کرے گا کیا، یہ کرے گا یہ کہ 1 کو جو ہے وہ اس طرح کرسپونڈنگ ہے نا، کرسپونڈنگ پروڈکٹس کا ایڈ کرے گا. 1 کو 3 کے ساتھ کرے گا، 2 کو 6 کے ساتھ، 4 کو 7 کے ساتھ، 5 کو 8 کے ساتھ، اس طرح کر کے ان کو ایڈ کر کے آپ کو دکھائے گا. یہ دیکھیں جی 2 یہ ارے تھی جو 2 ڈائمینشنل، یہ تھی 2x2 کی، تو اس نے 2x1 بیسیکلی پروڈکٹ جو ایڈ کر کے اس نے سم کیا ہے، اس کو ادھر کیا، اس کو ادھر، تو یہ ایک انٹری بن گئی ہے. پھر جو ہے وہ اس کو ان کے ساتھ کیا تو پھر دوسری انٹری بن گئی. ٹھیک ہے، تو یہ ان کا انر پروڈکٹ نکل آیا میٹرکس کا. ایک ہوتا ہے آؤٹر پروڈکٹ. تو آؤٹر پروڈکٹ جو ہے سوری یہ بھی 2x2 کی ہی نکلی ہے نا، 2x2 کی ہی نکلے گی کیونکہ اس کی وہی 4 انٹریز نہیں بنیں گی. ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو مزید سمجھ چاہتے ہیں تو کوئی میتھ کی، میٹرک کی یا پارٹ 1 کی بک لیں، اس میں سے اس کو انڈیویجول ایلیمنٹس کو رکھیں. میں یہاں پہ میرے پاس پین ہوتا تو میں شاید آپ کو اچھے طریقے سے سمجھاتا. ایکچولی میرا جو اسکوپ بھی وہ ہے وہ نم پائی کا ہے، تو میں آپ کو نم پائی زیادہ اچھے طریقے سے، کہ نم پائی میں جو ہے وہ ان کا انر پروڈکٹ کیسے لیتے ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں.
ठीक हो गया जी। अब जो इनर प्रोडक्ट हो गया, अब आउटर प्रोडक्ट लेके देखें जी। इनका आउटर प्रोडक्ट जो है वो जो है बेसिकली वो क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ ऑल पॉसिबल पेयर। हर पेयर का जो जितने भी पॉसिबल पेयर होते हैं ना, उनका प्रोडक्ट लेता है, उसको आउटर प्रोडक्ट कहते हैं। प्रिंट करेंगे आउटर प्रोडक्ट np डॉट आउटर के नाम से, ठीक है जी। इसमें देखें जब आपने आउटर कॉल किया तो कौन कौन से फंक्शन बता रहे हैं, ए बी और एक आउट देना, ठीक है। आउटर प्रोडक्ट लेंगे तो BRR1 और BRR2 ये दो देंगे आप इसको फंक्शंस, ठीक है। तो इसको आप करें, ये आउटर प्रोडक्ट आ गया 2 डायमेंशनल अरे का, 2x2 का। तो हर पॉसिबल देखें ये उसका कितना उसने जो है वो 2x2 का उसने इतना लंबा जो है वो आउटर प्रोडक्ट दे दिया आपको, ठीक है। तो हर पॉसिबल जो पेयर है इसमें बहुत सारे पेयर बनते हैं, ठीक है। 1 का 3 के साथ बन गया, 1 का 6 के साथ, 7 के साथ, 8 के साथ, 2 का 3 के साथ, 3 का, हर डिफरेंट पेयर है ना, हर पेयर में वो बन गया इसके, ठीक है। और अब जो है वो डिटर्मिनेंट आप फाइंड आउट करें कि डिटर्मिनेंट जो है किसी भी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो प्रिंट जो है करेंगे डिटर्मिनेंट आप फाइंड आउट करते होते थे, ठीक है। तब तो हम मैनुअली करते थे, एक्सरसाइजेस सर देते थे तो हम जो है उसको कर लेते। तो डिटर्मिनेंट फाइंड करने के लिए डेट के नाम से इस तरह फंक्शन होता है, डेट फंक्शन कॉल करें। और जिस इसमें डिटर्मिनेंट आपको पता है एक ही मैट्रिक्स का एक ही डिटर्मिनेंट होता है, np डॉट सॉरी इसमें से आपने डिटर्मिनेंट जो है ना वो ख़ास np का एक लीनियर अलजबरा का लाइब्रेरी है, उसके अंदर ये डिटर्मिनेंट का फंक्शन है, ठीक है। इसमें आप BRR1 करें या BRR2 जो भी आपकी अरे वो पास करेंगे आप। वाज नेवर क्लोज्ड, कौन सी वाज नेवर क्लोज्ड, हाँ जी ये वाली, ठीक है। नेवर तो ये ऐसे कह देता है, पता नहीं कितनी बड़ी गलती हो जाती है, ठीक है। तो ये इसका जो है डिटर्मिनेंट आ गया इस मैट्रिक्स का, जो हमने ये वाली 2x2 मैट्रिक्स ली थी, इसका डिटर्मिनेंट आ गया। अब हम जो है ना वो मैट्रिक्स को सॉल्व करेंगे। आपको पता है मैट्रिक्स में जो वेक्टर्स होते हैं और लीनियर अलजेब्रा की जो इक्वेशंस हैं बेसिकली उनका सॉल्यूशन, ठीक है। तो आप इनको सॉल्व करके देखें। आप प्रिंट सॉल्व करेंगे मैट्रिक्स को, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, np डॉट, ठीक है, लीनियर अलजेब्रा का ये फंक्शन है और सॉल्व के नाम से ये, ठीक है। तो इसको आप जो है अब इसमें आपको पता है मैट्रिक्स में कांस्टेंट भी एक होता है, ठीक है। तो कांस्टेंट जो है अगर आपके दो, ये आपको पता है अगर 2x2 का तो इसका मतलब है ये x है और ये y है, ये इज इक्वल टू 0 है, इस तरह से ना 4x प्लस 5y इज इक्वल टू 0, और ये जब x प्लस 2y इज इक्वल टू 0, ये दो इक्वेशन है ना। तो इनमें जो है वो इनको किस तरह से आप करेंगे सॉल्व, एक ये अरे लेंगे आप और एक इसका कांस्टेंट लेंगे, ठीक है। तो मैं कहता हूँ जी मैं जो है वो कांस्टेंट्स जो है ना वो 0 0 कर लेते हैं, ठीक है, इक्वल टू 0 0 कर लें, बड़ा आसान होगा ना। तो कांस्टेंट्स को आप इसको c कह लें आप, ठीक है जी, ताकि np डॉट रे आप इसको डिफाइन करें पहले कांस्टेंट्स के रे, ये 0 0 कर लें इक्वल टू 0 0, सिंपल सी क्वेश्चन होंगे ना। तो सॉल्व करेंगे किसको जनाब, हम करेंगे सॉल्व BR1 को, और किन कांस्टेंट्स के साथ करेंगे, सी कांस्टेंट्स के साथ करेंगे, ठीक है। तो आप ये एक में आपने अरे देनी होती है और दूसरा आपने वो देना होता है। देखिए अगर आप इसको दोबारा इसको कॉल करें आप सॉल्व ये, ठीक है। तो ये करें ये और इसको सी कांस्टेंट्स देंगे आपने, फिर रन करें आप, ये देखें
تو اکول ٹو 0 0 کے لیے تو یہ 0 0 کے لیے ہی سالو ہو گئی ہے. اگر آپ اس کو کوئی ویلیو دے دیں, آپ 1 دے دیں اور اس کو 5 دے دیں, ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں ایکس اور وائی کی ویلیو سالو ہوگی. ایکچولی 0 0 کے لیے تو سیٹسفائی ہوگی نا, وہ اس لیے 0 0 ہی آ گیا تھا. تو یہ 1.66 اور مائنس 0.33 دو آپ کو پتہ ہے, ایک ایکس کی ویلیو نکلے گی اور ایک وائی کی ویلیو نکلے گی. اس طرح سے آپ لینئر الجبرا کی ایکویشنز کو بھی یہاں پہ سالو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اسی اس کو بیسیکلی آپ یہ سمجھیں گے کہ اگر آپ کا یہ جو میٹرکس تھا, یہ جو تھا بی آر اور سی جو تھا, یہ آپ ایسے سمجھیں کہ یہ ایسے تھا بی آر آر 1 انٹو ایکس جو ہوتا تھا از اکول ٹو جو آپ نے یہ سی کانسٹنٹ دیا, یہ ایکویشن کے ساتھ ہی بیسیکلی یہ سالو ہوئی ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ ایکویشنز سالو ہو گئی ہیں آپ کی. اب میٹرکس کا انورس نکالنا ہے آپ نے. انورس نکالیں گے, کیسے نکالیں گے آپ میٹرکس کا انورس؟ وہی این پی ڈاٹ لینئر الجبرا کا لائبریری کال کریں گے اور اس میں سے آپ انورس فائنڈ آؤٹ کریں گے. انورس جو ہے وہ 2 ڈیمینشنل ارے کا ہی انورس نکلے گا, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ 2 ڈیمینشنل ارے کا انورس نکلا ہے, ٹھیک ہو گیا. اب جو ہے وہ آپ اس کو ڈائیگنل ایلیمنٹس کا سم جو ہے, جس کو ہم ٹریس کہتے ہیں, وہ ڈائیگنل ایلیمنٹس کا سم جو ہے وہ آپ نکالیں گے. سم آف ڈائیگنل ایلیمنٹس, ٹھیک ہے. اور کیا کریں گے, این پی ڈاٹ ٹریس ہے اس کا نا, ڈائریکٹ فنکشن ہے یہ این پی ڈاٹ ٹریس کا. کچھ فنکشن لینئر الجبرا کے ہیں, کچھ ٹریس کے ہیں. تو جو خاص لینئر الجبرا کے ہیں نا وہ, تو اس میں آپ ارے دے دیں اور اس کا سم آف ڈائیگنل ایلیمنٹس نکل آئے گا. بی آر آر 1 کدھر یہ ہماری یہ بی آر آر 1 تو 6, ٹھیک ہے جی. سم آف ڈائیگنل ایلیمنٹ 6 آ گیا. تو یہ اس طرح سے لینئر الجبرا میں نمپائی یوز ہوتی ہے. مزید جب اس کی ڈیٹیل اپلیکیشنز کی ویڈیوز ہم اپلوڈ کریں گے تو اس میں جو آپ کو اس کا جو ریئل ہینڈز آن ایکسپیرینس ہوگا وہ پتہ چلے گا آپ کو کہ ایپس میں کے اندر یہ کس طرح سے یوز ہوتا ہے, ٹھیک ہو گیا. تھینکس فار واچنگ, پلیز سبسکرائب اینڈ لائک.